11वीं शरीफ का दिन है। हजरत महबूब सुबहानी, गौस समदानी, शेख अब्दुल कादिर जीलानी, गौस आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ात से मंसूब बड़ा बाबरकत दिन। तो क्यों न आज उस अजीम हस्ती के जिंदगी के एक गोशे को हम बयान करते हैं। मेरे ख्याल में ये 11वीं शरीफ हम सब के लिए बायस बरकत है, बायस फख्र है कि इतने अजीम हस्ती के साथ हमारी वाबस्तगी है और उनकी फयूजात और बरकत को हम हासिल कर रहे हैं इस 11वीं शरीफ के दिन पर। तो फिर साथ में ये भी बात जरा गौर से सुने, जब हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रदी अल्लाह तआला अन्हु नौउम्र थे और उनकी वालदा ही उनकी सरपरस्ती, खवातीन बैठी हुई हैं, जरूर इस पर गौर फरमाएंगी। और मुझे चूंकि उर्दू में आसानी होती है तो उर्दू में ही गुफ्तगू हो रही है। तो उनकी सरपरस्ती उनकी वालदा कर रही थी। उनकी दिल में यह ख्वाहिश पैदा हुई कि मुझे मेरे बच्चे को तालीम हासिल करनी चाहिए। माएं उमूमन बच्चों के पेट के बारे में सोचती हैं कि भूखा होगा, प्यासा होगा, नींद नहीं आई होगी, थक गया होगा, बिस्तर सही नहीं है इसके लिए, कमरा ठंडा नहीं है। लेकिन हजरत गौस आजम महबूब सुबहानी रदी अल्लाह तआला अन्हु की वालदा माजदा एक ही फर्जंद और उसकी तालीम के लिए सोच रही हैं। अब देखें 600-700 साल का मुबेश आप हिसाब लगाएं कितना अरसा उस वक्त तो गुजर चुका होगा। तो आपने फरमाया बेटे तुम्हें तालीम के लिए जाना है, और बेटा भी इतना फरमान बरदार कि मां के कहे पर लब्बैक कहता है। क्यों खवातीन है मौजूद, तो ये हम अब देखें गौस आजम की जिंदगी की बुनियादें, शुरुआत है, और उस अजीम हस्ती, उस रूहानी हस्ती जिसने चार दांग आलम को फैजियाब किया, उसकी इब्तिदा हो रही है। और उनके साथ उनकी मां है और वो उनके लिए फैसले कर रही है कि इस मेरे बच्चे को क्या करना है। यहां की बाशऊर माएं, उनको भी बेशुमार मौके मौजूद हैं, तो उनको भी इस तरह संजीदगी से और पूरी दिलचस्पी से, दिलजमई से अपने बच्चों के बारे में सोचना चाहिए और फैसले में शामिल होना चाहिए। हम मर्दों की जिम्मेदारी है कि उन माओं की बात भी हम गौर से सुने। तो वो मां अपने बच्चे की जुदाई को पसंद नहीं करती, बाप फिर भी वो कहता है ठीक है ये खुद संभाल लेगा, लेकिन मां खौफजदा होती है कि मेरा बच्चा अकेला ना हो जाए। मुमकिन है यहां की सोसाइटी की का इल्म मुझे नहीं, मैं अपने तजर्बे की बुनियाद पर बता रहा हूं। लेकिन बच्चे ने लब्बैक कहा और उसके जो उन्होंने कुर्ता पहना हुआ था उसके अंदर की जानिब से कहीं कुछ पैसे छुपा कर डाले और उसको सी दिया और एक नसीहत की, सिर्फ एक नसीहत, बेटा कभी झूठ न बोलना। नसीहतें तो अब अंदाजा करें कि हमारे कान कितनी नसीहतें सुन चुके हैं, बहुत सारी चीजें सुनते हैं और बेहिसाब सुनते हैं, और कोई हमारे पास वो छलनी नहीं है कि छान सकें कि ये बात सही थी या गलत थी। वो सारी चीजें हम दिमाग में उंडेल रहे हैं। आपका क्या ख्याल है अगर आपके मुंह के जरिए आपके मैदे में हर तरह के खाने डाल दिए जाए, गोश्त भी डाल दिया जाए, मछली भी डाल दी जाए, दूध भी डाल दिया जाए, दाल भी डाल दी जाए, सब्जियां भी डाल दी और एक साथ डाल दी जाए, तो अंदर क्या हाल होगा, मैदे का क्या हाल होगा। भाई हमेशा आप और हम सबको रहनुमा की जरूरत होती है और उसकी रहनुमाई में चलना हमारे लिए फायदेमंद होता है। क्यों गिरफ्ती, रूमी साहब फरमाते चू गिरफ्ती पीर रा तस्लीम शव, जब रहनुमा पकड़ लिया है तो फिर अपने आप को हवाले कर दो।
ہم چو موسیٰ پیش خضر رہو. موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرمایا تھا کہ کسی کو علم ہے جس سے میں علم حاصل کروں, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا جاؤ جہاں دو دریا ملتے ہیں وہاں ایک شخص ملے گا جس کے پاس علم لدنی ہے, جس کو میں نے اپنی طرف سے علم عطا کیا ہے. وہ جب وہاں گئے تھے, وہ سارا واقعہ لمبا ہے, میں تو صرف یہ کہتا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے صرف ایک شرط رکھا تھا کہ میرے پیچھے پیچھے چلو گے اور میری بات پر اعتراض نہیں کرو گے. یہ قرآن مجید کا واقعہ. تو اس ماں نے اپنے بچے کو ایک ہی نصیحت فرمائی کہ سچ بولنا. چلے گئے, راستے میں قافلے کے ساتھ دور کا سفر تھا اور وہ تعلیم حاصل کرنے جا رہے ہیں, اور وہ راستے میں ان کو ڈاکوؤں نے گھیر لیا اور سب کو پکڑ کر اپنے سردار کے پاس لے جانے لگے. ان کی ساری چیزیں جتنی بھی تھیں انہوں نے چھین لی, لیکن اتفاق کی بات ہے کہ حضرت محبوب سبحانی رحمۃ اللہ علیہ کی جیب میں جو اندر چھپائے گئے پیسے تھے وہ ان کے نظر میں نہیں آئے. یہ واقعہ ہم بچپن میں اپنے گھروں میں سنتے تھے. تو وہ پھر جب گئے سردار کے سامنے تو سردار نے ان سے پوچھا, ہاں بچے تمہارے پاس کچھ ہے؟ تو اس نے کہا ہاں میرے پاس ہے. کہاں ہے؟ تو انہوں نے اشارہ کیا کہ یہاں ہے. تو سردار حیران ہو گیا اور انہوں اپنے ان ڈاکوؤں کو کہنے لگا تم کیسے بندے ہو, تمہیں پتہ ہی نہیں, اور یہ بچہ میرے منہ کے سامنے جس کو تم نے پکڑا نہیں وہ بتانے جا رہا ہے. تو حیران ہو کر ان سے پوچھنے لگا کہ بچے تمہاری تو یہ چیز ہم سے چھپی ہوئی تھی, ہمیں پتہ نہیں تھا, تو تم نے کیوں بتا دیا؟ ہم تو ابھی جانے والے تھے, ہم سامان لوٹ چکے تھے, تمہارے پیسے بچ جاتے. تو اس عظیم فرزند نے بڑے دلیری سے بہادری سے کہا کہ اس لیے کہ میری ماں نے مجھے کہا تھا کبھی جھوٹ نہیں بولنا, تو اس لیے میں سچ بول رہا ہوں. تو اس ماں کی اس نصیحت کا اثر اس صاحبزادے پر, ان کے زبان سے نکلی ہوئی بات کا اثر اس ڈاکوؤں کے سردار پر پڑا. وہ حیران ہو گیا, اور پھر وہ جس طرح آپ نے پورا واقعہ سنایا کہ شاید ایسا ہو, مجھے تو بڑا عرصہ ہوا ہے کہ وہ شاید ان سب چیزوں کو انہوں نے لوٹا دیا اور قافلہ اپنے پورے ساز و سامان کے ساتھ محو سفر ہو گیا. تو اس 11ویں شریف کے اس بہترین محفل کو ہم شوہر اور بیویوں کے نام کرتے ہیں کہ آئیں آج ہم نئی زندگی کی شروعات کریں, آئیں ہم ایک دوسرے کو عزت دیں, آئیں ہم ایک دوسرے پر اعتماد کریں, ایک دوسرے سے محبت کریں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود فرماتے ہیں کہ ہم جب گھر جاتے ہیں تو جانے سے پہلے پہلا جو کام کرتے ہیں ہم اپنی بیوی کو بوسہ دیتے ہیں. ہمیں تو اس میں آتا ہے نا. بی بی اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی, وہ باہر سے آتے بوسہ دیتے, جاتے تو بھی بوسہ دیتے. تو آئیے ہم اس چیز کو اپنی زندگی عملی زندگی میں شروع کریں, کیونکہ ہمیں بہترین باصلاحیت نوجوان چاہیے. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے صغر سنی میں اپنی ماں کو چھوڑ کر علم حاصل کرنے کے لیے جا رہے تھے. یہاں تو چپے چپے پر ادارے کھلے ہوئے ہیں, آپ کو دور کا سفر بھی اختیار کر نہیں پڑتا. تو حضرت غوث اعظم کی اس پیروی میں آپ علم کی حاصل کرنے کی جستجو کریں. اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس کو علم حاصل ہے اور جس کو علم حاصل نہیں, دونوں برابر نہیں ہو سکتے. جس طرح علم کسی متعین شے کا نام نہیں ہے کہ میں کہوں بھائی یہ جو کتاب ہے نا یہ علم ہے. علم ایک روشنی ہے. اب روشنی سورج کی بکھری ہوئی ہے. جستجو میں غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ یہ جستجو یہ آپ کو بہت آگے تک لے جائے گی. اسی طرح نوجوان بیٹیاں اور اسی طرح ہمارے نوجوان بچے, آپ بہت آگے جائیں گے, اور اسی